पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवे को मुख्तलिफ मकामात पर बंद कर दिया गया। M3 पर दरखाना से रजाना तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू। मोटरवे M4 गोजरा से मुल्तान, M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर तक बंद। दीगर शाहराहों पर भी ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। बहावल नगर और आरिफवाला समेत कई मैदानी इलाके भी शदीद धुंध की लपेट में आ गए। घोटकी में मुसाफिर बस पर फायरिंग और मुसाफिरों के अगवा का वाकया। DSP उबाड़ो के मुताबिक अगवा किए गए 10 मुसाफिरों को बाजियाब करवा लिया गया। बाजियाब करवाए गए चंद अफराद जख्मी हैं जिन्हें तिब्बी इमदाद फराहम कर दी गई। डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए इलाके की नाकाबंदी कर दी गई। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। रेक्टर स्केल पर शिद्दत 5.2 रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ला फैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की गहराई 12 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। मरकज़ कराची से 87 किलोमीटर शुमाल मगरिब में था। लियारी में इमारत में दरारें पड़ गईं, लोग घरों से बाहर निकल आए। पेट्रोल की कीमत कम नहीं हुई। पेट्रोल की कीमत 263 रुपए 45 पैसे फी लीटर बरकरार। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-ओ-बदल का ऐलान। हाई स्पीड डीजल 14 रुपए फी लीटर सस्ता कर दिया। नई कीमत 265 रुपए 65 पैसे मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी, नई कीमतों का इतलाक हो गया। सिडनी के बॉन्डाई बीच पर फायरिंग की तहकीकात जारी। ऑस्ट्रेलियन वज़ीर आज़म एंथनी अल्बानीज़ के मुताबिक दहशतगर्दी का ये वाकया दोनों का ज़ाती फेल है। इसमें कोई बड़ी दहशतगर्द तंजीम मुलव्वस नहीं। दोनों बाप बेटा शिद्दत पसंद नजरियात से मुतासिर थे। फायरिंग करने वाले बाप बेटा भारतीय निकले। जवाबी फायरिंग में मारा गया साजिद अकरम 10 साल से ऑस्ट्रेलियन गन क्लब का मेंबर था। इसने 6 लाइसेंस शुदा हथियार भी बरामद हुए। 50 साला मुलजिम साजिद अकरम 1998 में स्टूडेंट वीज़े पर ऑस्ट्रेलिया आया था। अतालवी खातून से शादी की। दोनों के यहाँ 2001 में नवीद अकरम की पैदाइश हुई। ज़ेरे हिरासत नवीद अकरम के साथ काम करने वाले ने खानदान के भारतीय नयाद होने की तस्दीक कर दी। ऑस्ट्रेलिया इंटेलिजेंस एजेंसीज ने भारतीय हुकूमत से बाज़ाब्ता राब्ता कर लिया। हमलावरों के हवाले से मालूमात का तबादला। वाक़े में 10 साला बच्ची समेत 15 अफराद हलाक, 40 में से 25 जख्मी अब भी ज़ेरे इलाज। ऑस्ट्रेलिया में एक रोज़ा सोग। पाकिस्तान के खिलाफ भारत, इसराइल और अफगानिस्तान की साजिश का पोल खुल गया। भारत, इसराइल और अफगानिस्तान ने सिडनी दहशतगर्दी वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने का गुमराहकुन प्रोपेगेंडा किया, लेकिन मुल्जिमान साजिद अकरम और नवीद अकरम का पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं निकला। इसराइली अखबार यरूशलेम ने हमला आवरों को पाकिस्तानी करार दिया। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट्स ने भी तहकीकात किए बगैर पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया, जिन्हें मुंह की खाना पड़ी। भारतीय मीडिया ने हमला आवर की जगह सिडनी में मुकीम पाकिस्तानी नवीद अकरम की तस्वीर इस्तेमाल की। अपनी जान पर खेलकर हमला आवर को दबोचने वाला मुसलमान शहरी हीरो बन गया। ऑस्ट्रेलियन लोगों ने अहमद अलहम को जुर्रत और बहादुरी का इस्तारा करार दे दिया। अहमद अलहम हमला आवर की 2 गोलियां लगने से जख्मी हुए थे। डॉक्टरों ने जिस्म से गोलियां निकाल दी। अब उनकी हालत खतरे से बाहर है। अहमद के लिए फंड रेजिंग मुहिम में सिर्फ चंद घंटे के दौरान 15 लाख ऑस्ट्रेलियन डॉलर से ज़ायद जमा हुए। शामी नयाद 2 बच्चों के बाप मुसलमान फल फरोश की आलमी सतह पर जबरदस्त पजीराई। अमरीकी सदर ट्रंप, ऑस्ट्रेलियन वज़ीर आज़म समेत आलमी रहनुमा भी अहमद की बहादुरी के मुतरफ। अहमद के वालिदैन कहते हैं कि कीमती जानें बचाने वाले अपने बेटे पर फख्र है। एशेज सीरीज के तीसरे टेस्ट के लिए सिक्योरिटी बढ़ाने का फैसला। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया के मुताबिक एडलेट ओवल के बाहर इजाफी सिक्योरिटी तैनात की जाएगी, जिसमें खुसूसी तरबियत याफ्ता पुलिस का रिस्पॉन्स सेक्शन भी शामिल होगा। एशेज सीरीज का तीसरा टेस्ट 17 दिसंबर से एडलेट ओवल में शुरू होगा। फायरिंग वाक़े के बाद क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने सब कवानीन को पसे पुश डाल दिया। बिग बैश लीग मैच के दौरान खिलाड़ियों को अहले खाना से राब्ते के लिए फ़ोन फराहम किए। मैच में खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स ने बाजू पर स्याह पट्टियां बांधी। 1 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की गई। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया के मुताबिक बिग बैश लीग में फायरवर्क्स नहीं की जाएगी।
انگلینڈ کے سابق کپتان کا سڈنی حملے کے وقت فیملی کے ساتھ ریسٹورنٹ میں بند ہونے کا انکشاف۔ پاکستان کی آسٹریلیا میں فائرنگ کے واقعے کی مذمت صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان خود دہشت گردی سے شدید متاثر رہا ہے، دہشت گردی سے معاشروں کو پہنچنے والے صدمے کو سمجھتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ مشکل گھڑی میں پاکستان آسٹریلوی حکومت اور عوام کے ساتھ کھڑا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا انسانی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے واقعے کو ہولناک قرار دیا۔ برطانوی بادشاہ چارلس، وزیر اعظم کیئر سٹارمر، فرانسیسی صدر میکرون، نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم کرس کا متاثرہ خاندانوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار۔ روس یوکرین جنگ بندی پر مذاکرات جاری ہیں۔ مجھے لگتا ہے ہم جنگ بندی کے قریب ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ کی واشنگٹن میں میڈیا سے گفتگو، کہا روسی صدر ولادیمیر پیوٹن سے بات چیت ہوئی، یورپی لیڈروں کی جانب سے مکمل حمایت حاصل ہے۔ ٹرمپ نے مزید کہا کہ اقتدار سنبھالا تو میکسیکو بارڈر کا کنٹرول جرائم پیشہ افراد کے پاس تھا۔ سمندر کے راستے منشیات کی سمگلنگ روک رہے ہیں۔ سمندری راستے سے منشیات کی سمگلنگ 94% کم ہو گئی۔ منشیات فروشوں کے خلاف زمینی کارروائی کرنے جا رہے ہیں۔ بائیڈن دور میں 25 ملین افراد غیر قانونی طور پر امریکہ میں داخل ہوئے۔ غیر قانونی تارکین وطن کا میکسیکو بارڈر سے داخلہ مکمل بند کر دیا۔ امریکہ کے بدترین بارڈر کو صرف 2 ماہ میں محفوظ ترین بنا دیا، امریکی صدر نے آفیشل کو اطلاع کی۔ جرمنی میں یوکرین کے صدر اور یورپی رہنماؤں کے درمیان اعلیٰ سطحی مذاکرات جاری۔ یوکرین اور امریکہ کے مذاکرات کاروں کے درمیان مجوزہ امریکی امن منصوبے پر کئی گھنٹوں تک بات چیت ہوئی۔ مذاکرات کے دوسرے دور سے قبل یوکرینی صدر نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ امن مذاکرات بہت مشکل ہیں مگر کچھ پیش رفت ہوئی ہے۔ جرمن چانسلر نے کہا کہ امریکہ نے یوکرین کو بہت مضبوط سیکیورٹی ضمانتیں دی ہیں۔ ادھر روس یوکرین کشیدگی برقرار۔ روس نے رات گئے یوکرین پر 153 ڈرونز داغے، جن میں سے 17 اپنے تک پہنچے۔ یوکرین کا ایک روسی آبدوز کو کامیابی سے نشانہ بنانے کا بھی دعویٰ۔ امریکی حکام کا ریاست کیلیفورنیا میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنانے کا دعویٰ، 4 مشتبہ افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ امریکی اٹارنی جنرل پام بانڈی کا کہنا ہے کہ مشتبہ افراد نے لاس اینجلس میں سال نو کی تقریبات کے دوران دہشت گردی کا منصوبہ بنایا تھا۔ پام بانڈی نے الزام لگایا کہ آزاد فلسطین کے حامی گروپ دی ٹرٹل آئی لینڈ لبریشن فرنٹ نے 4 سے 5 جگہوں پر دھماکے کرنے تھے۔ دہشت گردوں کی پشت پناہی افغان طالبان کو مہنگی پڑ گئی۔ جرمنی کا بھی افغان مہاجرین کے لیے نو انٹری کا اعلان۔ جرمن حکومت نے افغان پناہ گزین پروگرام ختم کر دیا۔ افغان مہاجرین کے جرائم میں ملوث ہونے اور سنگین سیکیورٹی خطرات کی بنیاد پر فیصلہ کیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق جرمنی نے افغان پناہ گزینوں سے متعلق تمام وعدے اور عہد نامے واپس لینے کا فیصلہ کر لیا۔ 640 افغان پناہ گزینوں کو ملک میں داخلے کی اجازت دینے سے انکار۔ آسٹریلیا کا بھی کینبرا میں افغان سفارتخانہ بند کرنے کا عندیہ۔ پاک وطن کو دہشت گردی کے ناسور سے پاک کرنے کا مشن، سیکیورٹی فورسز کا کلاچی ڈیرہ اسماعیل خان میں بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کے خلاف بڑی کارروائی۔ فائرنگ کے تبادلے میں 7 خوارج دہشت گرد جہنم واصل کر دیے۔ دفاع وطن کا فریضہ انجام دیتے ہوئے 34 سالہ نائک یاسر خان شہید ہو گئے۔ صدر، وزیر اعظم، وزیر داخلہ کا شہید کو خراج عقیدت، سیکیورٹی فورسز کی کامیاب کارروائی پر خراج تحسین۔ رواں سال کی آخری مانیٹری پالیسی جاری، شرح سود میں کمی کا اعلان۔ اسٹیٹ بینک نے شرح سود میں 50 بیسس پوائنٹ کی کمی کر دی۔ نئی شرح سود 10.5% ہو گئی۔ مانیٹری پالیسی کمیٹی نے 5 مئی کے اجلاس میں شرح سود 1% کم کر کے 11% کی تھی۔ وزیر اعظم کا 50 بیسس پوائنٹس کی کمی پر اظہار اطمینان۔ شہباز شریف نے اقدام کو کاروباری برادری اور عام آدمی کی بہتری کا پیش خیمہ قرار دیا۔ کہتے ہیں کہ ملک میں معاشی استحکام ہے اور پاکستان ترقی کی سمت میں گامزن ہے۔ معاشی استحکام کے لیے کاروباری برادری اور عوام نے قربانیاں دی۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ کی صدارتی کونسل برائے ڈیجیٹل اثاثہ جات کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیٹرک ویٹ سے اہم ملاقات ہوئی۔
سفیر نے کہا کہ پاکستان کرپٹو کونسل کا قیام ورچوئل اثاثہ جات آرڈیننس 2025 کا اجرا جامع نظام متعارف کرانے کی ٹھوس کوششوں کی عکاس ہے۔ پنجاب میں بسنت منانے کی بھرپور تیاری، پتنگ بازی آرڈیننس 2025 پنجاب اسمبلی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ سے منظور، اگلے اجلاس میں بل کی اسمبلی سے منظوری متوقع۔ بل کے متن کے مطابق ڈپٹی کمشنر حکومت سے اجازت لے کر ضلع میں پتنگ بازی کی اجازت دیں گے۔ پتنگ سازی اور پتنگ فروخت کے لیے رجسٹریشن کروانا لازمی قرار، جو ڈپٹی کمشنر کریں گے۔ بغیر رجسٹریشن پتنگ یا ڈور بناتے یا بیچتے پکڑے جانے پر 5 سال قید، 5 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ دھاتی ڈور، تندی اور تیز مانجے والی ڈور پر مکمل پابندی عائد، خلاف ورزی پر 5 سال تک سزا۔ ڈی ایس پی عثمان حیدر نے گھریلو ناچاکی پر بیوی اور بیٹی کو قتل کیا، ملزم نے دونوں کے اغوا کا ڈرامہ رچایا۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور ذیشان حیدر کی سنو نیوز سے گفتگو، کہا کہ تحقیقات کے دوران ملزم نے قتل کی وجوہات بتائیں۔ ملزم 25 ستمبر کو اپنی اہلیہ اور بیٹی کو گاڑی میں لاہور رنگ روڈ لے کر گیا، 9mm پسٹل سے دونوں کے پیٹ میں گولیاں مار کر قتل کیا، لاشوں کو مختلف مقامات پر پھینکا۔ ملزم کے مطابق دوسری شادی کرنے پر پہلی بیوی اور بیٹی نے پلاٹ لینے سمیت دیگر مطالبات کیے تھے، جس پر انہیں راستے سے ہٹا دیا۔